बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बयाक ट्रकें ददीदाद मामाले ड्रार सयारे दार दिजारोट अंसार मदनीस वने अने बयाक यू पेंचा कुरिस जुगे सलाम थे बे गिलीत पले जो शिदल कुरी बुखेनर ज़ाहिरिन लाहौर अवार कराची अवार फैसलाबाद अवार मुख्तलिफ दिशों वार बुजुनस मकसद है बे इनकी आनो ए मिस्टार समुटे हरी आलगाम गाम और जलो के ऐसे ख्वाहिश बेन तो आने से गिलीत पले चाकुरी वतन अनिनो जोगा निनो हेश संबा खोजन थोन अनिसियकरानन आन बे अदे दिशे करहनस लाहौर मजा फतूट असे मीनार पाकिस्तान हैं और अन साइटर बादशाही मस्जिद हैं न साइटर शाही किला हन तो आन अनि असे जार वतन अनि जार उट कमक खोजन थोन कि अनिनो हेश संबा अनि दिशी पशी रिनो मजा जेक पैदा बन ते नसे अदनान राहन महनसट ने बुयतम रा कमक फतूट बादशाही मस्जिद हैं उमूमन अनवत तो सही के एक अलकान अखिन से एक ख्याल अखिन एक ख्याल कमक रहेगा थे लाई लाई मेहरबानी भाई सर बे गिलगित बल्तिस्तान जो ताल्लुक छिपियों जगह से तो बस अनि तारीखी मकामात सिर्फ किताब मजा पढ़ेंगे न सन नो हिस्ट्री नो बैकग्राउंड जे के मालूमात हैं ननी बस सिर्फ किताब पढ़ेंगे सस और असे इंतहाई शौक बेश कि एक वक्त के यानी तारीखी मकामात बस आनवे की विजिट टेट्राकून थे तो शिदलो का गिलते ही बेसिकली मैं तालुक नगर ले जो हिंदू नगर ले शिदलो गिलते मैं हम निछराव बेहन सबुड़ लेल हन तो बे चंद मामलाती का चंद मजबूरी बीमारी और मसरूफियात गिनी पिंडी इस्लामाबाद रुख थोनस और ऐस जो बात असई रुख बेन लाहौर वार और लाहौर वदस तो स्पेशली असुट रुख बेन यानी तारीखी मकामात तो अन तारीखी मकामात रुके अन्नो हिस्ट्री अन्नो के बैकग्राउंड बेडून एनो बारा पड़े ट्रके सुई अशी की पशीगिस तो असुट लाहो ने मजवा के जुल्फिकार रहे बन्ने के नाई दिशक पशीगो थियो फुनीजन और के ने पशीगन एनोट ने हयोन तछनो बन आशे हयोन जे खनते अनारकली बाजार हिन के बोदी तारीखी मतलब रहीन ए बस शायद तीसरी चौथी माशरतुल उमर पढ़ूं सस केने अश अकीब ट्रके असुट बोदी की मतलब मिस्टेक भी अच्छा है जो बात बादशाही मस्जिद हिन अच्छा है जो बात मीनार पाकिस्तान हिन के बस वाकई और रखूँ सस काफी हो प्रैक्टिकली पशीगस और बुद्धि की मतलब खुशी भी और बुद्धि की मजा बुद्धि जूता मुजुल्फिकार रा ज़ाहिर नदनान से तुम हेश मुशोट है उन्हें असे इश्तियाक ड्रागा बहन न से योगा कम खोजन तो ने नुस्गा आन को गिली ती खोएगा बनीगुन और साथ इन्हें चिट पेंट जो है आनो बनीगुन तो खोई से कम गिली तो पशरें तो न से योगा खोजन तो आन वे नुस्यक महसूस थे। पहला तो प्रोफेसर साहब बहुत बहुत शुक्रिया तो साथ मुलाकात थे बहुत खुशी मिली और दूसरा असी ने अदनान रास रेगो जुल्फिकार रास जेक रेगो ऐसे एग्री था उस कहते अदान के बेस चुने ऐसे ए टाइम जो यानी कि हिस्टोरिकल दिशियन इनो सिर्फ हिस्ट्री पढ़े ऐसे बेस और तिन अकी वही ट्रकों की टाइम मालूम तो अकी ट्रकेगा पढ़ोक में बहुत फ़र्क बन कहते अदाने यानी कि हन बादशाही मस्जिदीन यानी के पुराने ऐसे हिस्टोरिकल दिशियन यानी ए टाइम में के आर्टिस्ट ही ऐसे रहे ऐसे आर्किटेक्ट ही ऐसे इसके तो सने के नोट तीन एगा ऐसे के आर्किटेक्ट मजा क्या डिफरेंस जे खन यानी पूरी चीज़ ही अकी तो मशी गिन सके बुदो मजवान और बुदो की खुशी बन शुरियार बन अच्छा बुद्धि जूथा मुहरार अच्छो से रैयत क्योंकि ऐसे साग गदन वतिन रोकेट गहिन तो नसे योगा नसे बाशर खोजन थे सुमिश भाई ना। अच्छा पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं हमारे ये जो जवान आप लेके आई हैं यहाँ विज़िट करा रही हैं ज़ाहिर है यहाँ से वो जो महसूसात हैं
جو یہ دیکھنے کے بعد ان کے اندر پیدا ہوں گے وہ جا کے وہاں نئی نسل کو منتقل کریں گے. ایک لحاظ سے ٹورزم کے حوالے سے بھی ایک یہ کام ہو رہا ہے. تو آپ آج یہاں پہ ان کو لے کے آئی ہیں, تو وہاں گلگت بلتستان آپ ظاہر ہے دیکھنے والے بہت سارے ہیں, تو ان کے لیے کیا میسج ہوگا, کیا پیغام ہوگا ان ایونٹس کے حوالے سے؟ بڑا اچھا لگتا ہے, جیسے ہم گلگت میں جا کے گلگت کا ٹریڈیشن دیکھ کے خوش ہوتے ہیں اور بعد میں اس کو یہاں پہ لاہور میں آ کے متعارف کرواتے ہیں کہ وہاں پہ کلچر ایسا ہے, وہاں پہ ٹریڈیشن جو ہے وہ اس طرح کا ہے. ایسے آئی وش کہ لاہوری جو کلچر ہے یا لاہوری جو ٹریڈیشن ہے اس کو جا کے گلگت میں متعارف کروایا جائے, تاکہ جو نیو جنریشن ہے اس میں جو ہے نا وہ ٹریڈیشن ڈیولپ ہو. کیونکہ جس نے لاہور نہیں دیکھا وہ پیدا ہی نہیں ہوا, جنہیں لاہور نہیں دیکھا وہ جمیا ہی نہیں. تو اچھا لگا کہ گلگت کے لوگ یہاں پہ مجھے ملے, اور مطلب ایک فیلنگز جو ہیں وہ ڈیولپ ہوتی ہیں کہ وہاں کے لوگوں کا یہاں کے لوگوں کے ساتھ پیار اور اٹیچمنٹس اتنی کلوز ہوں, تو یہ ایک اچھا میسیج ہے. صحیح. اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کا ٹریڈیشن جو ہے وہ اس کے ہر سٹی میں, ہر علاقے میں, ہر صوبے میں جو ہے وہ متعارف ہونا چاہیے. یعنی ایک گلدستہ ہے جس کے پھول پورے پاکستان میں بکھرے ہیں, چاہے وہ گلگت بلتستان ہو, چاہے وہ بلوچستان ہو, چاہے وہ سندھ ہو. ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ ہمارے ساتھ ایک بہت ہی فنکار ہیں, ان سے آپ کی اگر پرمیشن ہو تو اپنی زبان میں جو ہے ان سے گفتگو کریں. اسی رات ان آر جی ظاہر ان گلید پلے مجا اسپاو شونگ جلوگی کرتے نسے بودو ہتن نے تو انسٹ گبس بویتون را این وتنو تومو باش مجا تومو اسپاو شونگ مجا انی کے ارگاڈک تس پاشن انہیں صحیح حوالہ جیک را کمک چگاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے کر تو میں طرف جو ڈاکٹر انصار مدنی صاحب تھے بہت ہی شکریہ کہ تو سچاج بے چنے گا. خیر چنوں کے قابل اسسا نیا اسس بہرحال بہت ہی شکریہ. تو میں آنے پیغام ہند گلگت بلتستان اڈراس ہے جو کہ آنے کے مقامی آنوں کے دشیان یعنی ثقافتی حوالہ یعنی یہ وقت جگ سے آنی کھیت تعمیر تھے نس جگ تھے تعمیر تھے نس اور مطلب آنی بادشاہی مسجد ہن شاہی قلعہ ہن ایسے جو علاوہ مینار پاکستان ہن اسے گلگت بلتستان مختلف دشو جو یعنی دشو جو وہی جگ سے آنوی ٹھکینن کی یعنی جگ دشکین تو آنوی تصویر گا نکلینن ویڈیو گا نکلینن ایک پیغام اگ دینن کی بیگا پاکستانی ہنس بیگا پاکستان حصہ ہنستینن. تو ایویڈار سایہ روٹے میں بویت ہن کی ریگا وہ چکر تھو ٹرکوت پاکستان مختلف دشوں میں جا مختلف کلچری ہن جیسا اسے گلگت بلتستان توم ایک الگ کلچر رکھن ایک توم الگ انداز رکھن ایز علی انی مختلف پاکستان مختلف صوبے ہن نہیں کا توم الگ الگ کلچر رکھن مل لا رکھیں رارس اس پشیگت آن اسی ٹک کھو مل لارس نینو ہیش گا مل لیہن اور آن وہ کہ یعنی دی شوروان وہی نینو مقصد نے بین کی انی دی شی پشی آن کے جو گسنج کل تھے نن تو ای مرکل سموٹے ہری توم ای دشور ہری جلے گے تو آل گلید پلے گا مختلف پیغام و مجا ان مل لار جلی جئی اور آل گا ای جگ سے آن کے پاکستان سونوکیٹ جگ سے کئی محنت تک تھی تم جلی گا آن دیگن اینو اے قربانی نینو ہیر و دیکھیں بس پاشونا سروپ شاہی مسجد ساتھی کی علامہ اقبال ہے کہ قبر ہن آل سے آخری آرامگاہ ہن آل گا اے ہیں سمبا گنی سموٹے اور آئین سے سیار ان طریقہ مختلف دشور کم تھینن ادارور ہن اینو ساج گنینو تعلق پیدا بین اور آل گلید پلے مجا کہ مللار ہن اے آنی نوٹ ہی رٹنن اور آنو اے مللار سموٹے ہری اے دشر جلائیے تو اسی کے نائی نسل ہن ایس گا توم ہی مجا انہیں ہے سوچ سنبھل اتھلار رنو مجا وائی انی مورے گنی شاہی قلعہ اور بادشاہی مسجد پلس مینار پاکستان کو سنگمن اندیشے جو اجازت لکھا مستمنی ملی ہے اور خوبصورت را رہے گنی نے نائی دیشے کرانے کے سمچا کوری گنی سے خدمت حاضر بم آیاک بسنے تو میزبان انصار مدنی اجازت دا. خدا حافظ.